وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ ایمان لے آؤ کما آمن الناس جس طرح کے باقی لوگ ایمان لے کے آئے ہیں جو کامل الایمان مومن ہے مہاجرین اور انصار میں سے صحابہ اکرام جس طرح وہ ایمان لے کے رہے ہیں تم بھی اسی طرح کا ایمان لے آؤ قالوا انؤمن کما آمن السفہاء وہ کہتے ہیں ہم ان بیوقوفوں کی طرح ایمان لے ہیں ان کو تو نہ اپنے بیوی بچوں کی پرواہ ہے نہ ان کو اپنی کوئی زندگی عزیز ہے کل کو جہاد میں جائیں گے کٹ جائیں گے پیچھے بیوی بچوں کا کیا بنے گا یہ تو ہے ہی سارے بیوقوف ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب سنیں الا انہم ہم السفہاء ولکن لا یعلمون آگاہ ہو جو بے شک یہی لوگ ہی بیوقوف ہیں جو یہ صحابہ اکرام کو بیوقوف کہہ رہے ہیں لیکن ان کو خود بھی علم نہیں ہے انہوں نے تو آخرت کا سودا کر لیا سورہ توبہ میں آتا ہے ہم نے مومنین کی جانوں اور مال کے عوض ان کو جنت دے دی ہے جنت کے عوض ان کی جان اور مال ہم نے خرید لی ہے اور خوشخبری ہو تمہیں اس